رازِ بیان میرے خدا کس سے کروں آغازِ بیان میرے خدا کس سے کروں اظہارِ علم تیرے بنا کس سے کروں اظہارِ علم کس پہ کروں تم پہ کروں ناد تو بلا کس کروں حمد بے پر خدا پاک رو آنکھ ایمان دود مجھتے داد مجھتے خاک را قادر قدرت تو داری برکم انت ربی انت حسبی ذوالجلال حسن سگے جناب یا سید المدینہ جانم فدائے خاکت یا سید المدینہ بے حد گناہ گار بے حد گناہ گار جائے یا سید المدینہ شرمندہ شرمسار یا سید مدینہ کدی چن توڑے کدی توڑ کے جوڑے پھر آکھے او راز ضرور اوگن ہارا اوگن ہارا نونگل لگ آپ کردہ ماپ کسور راز ضرور اوگن ہارا نونگل لگ آپ کردہ ماپ کسور کدی پتھر مار تیری شان عقل تو دور راز ضرور سردار مینو تیج لگدا تیرے ہاتھ وچ کل دستور راز ضرور دیس عرب دیا
پر جا پہنچے رب عرش بری پر جا پہنچے مولانا محمد سید را مولانا محمد سید را دریا محبت جوش میں تھا دریا محبت جوش میں تھا اور غیب سے آتی تھی یہ صدا قبلہ کعبہ
جلوہ غرز طرز بیان محمد است حق جلوہ بلا میں کون حق جلوہ ہے جلوہ میں حق جلوہ ہے
خدا نے کرب و بلا نے لگا لیا ڈیرا خدا یہ چاہتا ہے دنیا مجھے حسین کے حق جلوا گئے جلوا گئے حق جلوا گئے جلوا گئے حق جلوا گئے خدا نے کرب و بلا میں لگا لیا ڈیرا خدا نے کرب و بلا میں لگا لیا ڈیرا خدا یہ چاہتا ہے دنیا مجھے حسین کے خدا اور حسین آپ کی نظر ہے کتنی مماثلت ہے خدا اور حسین میں دونوں بغیر جسم کے پرتے کلام ہیں Yeah.
بچھنتے ہیں محمد رحمت کی گھٹا بن کے اُبھرتے ہیں محمد بربت کی نہیں اس پردے میں پوشیدہ کوئی ماں ہے جبھی اس پردے میں پوشیدہ کوئی ماں ہے جبھی سنتے تھے کہ اس یار کا گھر عرش بری دیکھا جو وہاں جا مکان ہے نمکی تم خود سے گزر جاؤ تو طے ہو گئی منگل وہ عرش بری پر ہے نہ وہ زیر زمین ماغاغ کا سرما ہے آنکھیں بھی کھلی ہے بازار میں بیٹھا ہے مگر گوشہ نشین ہے
ਕਿਸੇ ਕਰੂ ਉਹਦੀ ਕਾਲ ਕਰ ਨਾਮਤ ਵੱਜਦੀ ترجمة